سے آزمی کا آغاز کرتا ہوں آپ سے اس علاقے سے اس جگہ سے 40 کلومیٹر کی مسافت پہ میرے استاد محترم الحاج خالد حسنین خالد رحمت اللہ آپ مدفن ہیں اللہ کریم ان کو کروٹ جنت عطا فرمائے آئیے ان کی ایک یاد پیش کرتے ہیں سارے مل کر ہاں لب جب سیدے عالم کی سنا آتی ہے لب جب سیدے عالم کی سنا آتی ہے سمت سے رحمت کی گھٹا چھاتی ہے پھر تو ہر سمت سے رحمت کی گھٹا چھاتی ہے پھر تو ہر سمت سے رحمت کی گھٹا سمت سے رحمت کی گھٹا شیر سنیے جب نظر اٹھتی ہے سرکار کے روزے کی طرف جب نظر اٹھتی تو پھر دیر تک دل کے دھڑکنے کی سزا آتی ہے دیر تک دل کے دھڑکنے کی سزا آتی ہے دیر تک دل کے دھڑکنے صدا آتی ہے کی سبحان اللہ ان کی رحمت ہی سے توفیق کرم ہے ورنہ ان کی رحمت ہی سے توفیق کرم ہے ورنہ میں تو ایسا مجرم ہے ایسا مجرم ہوں کہ کہتے بھی حیا آتی ہے ایسا مجرم ہو کے کہتے بھی آیا آتی ہے ایسا مجرم ہو کے کہتے بھی آیا آتی ہے اور حاصل شیر زیشان بھائی جب وہ آتے ہیں خادم حسین بھائی جب وہ آتے ہیں سلاموں کی صدا آتی ہے جب وہ آتے ہیں سلاموں کی صدا آتی ہے جیسے پر
سات سے کچھ پہلے ہوا آتی ہے جیسے برسات سے کچھ پہلے ہوا آتی ہے جیسے برسات سے کچھ پہلے ہوا جیسے برسات سے کچھ پہلے ہوا آتی ہے لب جب سید عالم کی ثنا آتی ہے خادم حسین بھائی نے دو حکم نامے پیش کیے ہیں اس حکم حکم ناموں میں سے ایک رباعیات میں پڑھا کرتا ہوں مولا کائنات کے ذکر کی علی پاک کے ذکر دی میں نام بڑا بڑا لے رہا ہوں کہ سبحان اللہ محفل بھی مقبولیت تھی آل بیت کے ذکر نہ ہوتی درود نہیں قبول نبی پاک نے فرمایا جس درود کے وچ میری آل کا ذکر نہیں وہ درود ہی نہیں ہے لنگڑا درود کیا گیا ہے نبی پاک نے فرمایا آ جاؤ مل کے موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں بولا موت کے عقیدہ اے رکھ کے بیٹھے ہو تے پڑھنا جڑا جڑا پڑھن والا ہے مینوں پتہ ہے موت کے ڈر سے کیا ہم علی موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں ایسے لوگ ہون گے جڑا علی پاک دا ذکر سننے والے لیکن میں شاید غلط سا موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں اس سے بہتر ہے ہم کوئی کافر کوئی مشرک کہہ رہا ہو جب ہمیں کیا بتائیں لطف کتنا اس طرح جینے میں ہے لوگ تو لفظوں کا حیدر سن کے دشمن ہو گئے وہ علی کس کو سناؤں جو میرے سینے میں ہے موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے بولو موت کے ہم
چھوڑ دے اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دے آتی بھی کیسے چشم تغافل میں روشنی استاد جی پڑھا کرتے تھے آتی بھی کیسے چشم تغافل میں روشنی آنکھوں پہ اختلاف کے پردے پڑے رہے دروازہ شہر علم کا کھلتا رہا مگر کچھ لوگ جان بوجھ کے باہر کھڑے ہم کہتے ہیں کہ موت کے ڈر سے کیا شاہ جی آپ آگے آ جائیں مجھے گناہگار نہ کریں آپ سادات ہیں آگے آ جائیں موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں اس سے بہتر ہے ہم سادات دا حق بھی ہیں جے سنن دا وڈیاں دا ذکر ہے موت کے ڈر سے کیا ہم علی پہ بھونکنے والے سے لاکھ بہتر ہیں بہتر ہیں بہتر ہیں بہتر اور ہم کہتے ہیں کہ موت کے ڈر سے کیا چھوڑ دے بولو تسی تے چھڑے بیٹھے ہو نا موت کے ڈر سے کیا علی چھوڑ دے اس سے بہتر ہے ہم علی کا نام لینے پر جہاں سولی چڑھاتے ہیں عثمان اللہ علی کا نام لینے پر جہاں سولی چڑھاتے ہیں چلو یارو وہیں چل کر علی کا نام لیتے ہیں موت کے ڈر سے کیا نہیں ہے کتاب سوچنے دو کہاں سے پوچھ رہے ہو نصاب سوچنے دو علی کے دور میں ایسا سوال تو لاؤ کہ جب علی نے کہا ہو جواب سوچنے دو موت کے چھوڑ دے پہلول نے بیچی ہے جہاں بیٹھ کے جنت پہلول نے بیچی ہے جہاں بیٹھ کے جنت جنتاں دے کوٹھے وچ دا پہلول دیوانہ اس دیوانے نوں جاندا زمانہ بہلول نے بیچی ہے جہاں بیٹھ کے جنت میں نے اسی بازار سے عرفان خریدا سرکار بتا رہے گئے بخشش کا یہ نسخہ ماتا شہیدہ موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں ملایا
کے آجا کے فرشتیاں ماحولیات زندگی موجودہ زندگی دے مطابق ملایا کھیا جا کے فرشتیاں نو میرا جنت وچ پلاٹے میں رب رب کر کے ہر ویلے کیتا اپنے نام الاٹے اوتھوں موڑے آئے فرشتیاں نے اودے منہ تے مار کے چاٹے جا تُس ہی بچنا چاہتے ہو تے کیا لو موت کے ڈر سے کیا سے کیا سے علی سے چھوڑے ان سے بہتر ہے ہم سے فاروقی یہ کیتا رکھ کے بیٹھو میں تو سننی نو سننی نہیں ماندا کہ جڑا فاروق اعظم والا عقیدہ نہ رکھے سب تو پہلے علی نو مولا ہون دی مبارک ہی عمر نے دتی کہو نا سبحان اللہ اے محبتاں یاد کر کے کہو موت کے ڈر سے کیا اگر علی نہ ہوتا عمر ہلاک ہو جاتا عمر پاک نے فرمایا میں تے نہیں آکھیا وہ بھی کہہ رہے نے موت کے ڈر سے کیا اس بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دے اپنی رحمت اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے اپنی رحمت اپنی رحمت کے سمندر جڑا خواہش رکھتا ہے کہ سرکار دے رحمت دے سمندر چتر جا سارے پڑھ لو اپنی رحمت جانے دے موت پر میری شہیدوں کو بھی رشکا ہے گا موت پر شہیدوں کو اپنے قدموں پیارے قدموں سے لی پھٹ کر مجھے مر جانے نہایت میں قدموں سے لی پھٹ کر مر جانے جہاں اپنے قدموں اپنے قد سیلی فٹ پر مجھے مر سونے محبوب جے ہوئے محبوب جے ہوئے رب کو جڑی کا
تنی عرش فرش تے پئی پئی گنہگار چھڑائے چھڑوا سکنے سارے بندگی جو کیتے عمل بورے ساری زندگی جو کیتے عمل بورے ساڈے نیک لکھائے لکھوا سکنے اے خلیل جہے پروانے نو جگہ چاوے کول بلا سکنے آتا اپنے قد كلا سبحان الله سادات دا چہرہ ویکھ کے کہو سبحان الله بڑی حسرت ہائی تیرے بوئے تے مٹھا ٹیک دا مر جاواں پنڈا دوریاں دا نال ہنجواں دے میچ دا مر جاواں تے دے عشق دا بال کے مچ سونا ول سیک دا سیک دا مر جاواں ہوے وقت اخیر تے مچ سونا تیرا ویکھ دا ویکھ دا مر جاواں یا کا اپنے قدموں چلی پٹ گئے پیر ماندا ہے ادی نو سارے پڑھ لو ساڈا پاک نبی دا یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ پاک نبی دا علی ساڈا Peer, Ali, Ali, Ji, Peer, Ali, Ali.
اس تو بعد دو یا تین شعر منقبت دے جڑے خادم حسین بھائی نے حکم دیتا ہے حاضری مکمل منکر دے سینے دے وچ سبحان اللہ منکر دے سینے دے وچ وجدے بن کے تیر علی وجدے بن کے تیر مولا علی علی وجدے بن کے تیر علی پاک نبی غامیر شاہ صاحب موجود ہیں ان کی بھی یہ پسندیدہ منقبت ہے میں پیش کر رہا ہوں محبت کے ساتھ فکر و فن سے علی فکر و فن سے علی ہے یا علی کے بیٹے اب لگن صرف علی لا مقلا
جسم کا جسمی پورا کر دیا دم مقدم روح کا روحی نفس کا نفسی قلب کا قلبی فرق نہیں ماں بین پیا لے جائے جان منصف علی ہے یا علی بیٹے جان منصف علی ہے جان منصف سبحان اللہ آخری تو ماں قبل شیر کہ تم روایات میں ڈھونڈو تو ولی اور بھی نگاہ لین واسطے ایس دنیا دا شیر نہیں ہے شاہ جی زیشان بھائی خادم بھائی ایس دنیا دا شیر نہیں ہے اسی ہندوؤں دیاں کتاباں سنیاں نا انہاں وچ علی پاک دے کئی نام بھگوان داس کوئی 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 ٹھیک ہے اس حوالے نال شاعر نے بڑا سونا لکھیا کہ جدوں ہے ہی سارا کچھ پنج تن پاک دی نسبت نال تے سنو ہاں جاپ کر جس کو خدا رام کیا آدم نے ایک انڈیا دا شاعر ہے انہیں لکھا ہے سبحان اللہ جاپ کر جس کو خدا رام کیا آدم نے وہ بھجن صرف علی ہے یا علی کے بیٹے آخری شعر حاضری مکمل اللہ کرے تسی پہنچ جاؤ جتھے میں پہنچانا چاہنا سب کی قبریں ہیں ٹھکانے مدینے میں مگر سب کی قبریں صرف علی ہے یا علی کے بیٹے
گیر و فن سے